Thank you.
بڑا مقدس ہے، اس کے دہانے سے گربھوتی ناریوں کے گرب کی عزت ہے، اگر وہاں جائے گا تو بھی بہت مدد ہے میرے لال۔ نہیں ماں، ماں میں آج شمت لیتے ہیں کئی اور جانے کو لے جا میری دھجا کو پوچھ رہا ہوں اور میں چاہوں سمجھ سے اپنی جب رات کو ماں ادھر آج تو چھتری ہو کر کیسی بجلی باتیں کرتا ہے بیٹا، تو نے کی جاتا بیٹا جس دن وہ کریا سوتے ہوئے میرے پتا جی کا سیس کاٹا تھا بیٹا، اسی دن میں نے پرتیجا کی تھی کہ اگر ایک دن میرے بیٹے سے آنے ہوں گی جب میں اور کہیا کا جس دن سیس کاٹ کر میری نظروں کے سامنے آئیں گی اسی دن میں ان کی بھجاؤ کی پوجا کروں۔ بیٹا میں نے قسم کھائی تھی کہ پہلے چوڑیا اس کا پھوڑے گی اس کے بعد میں پھوڑوں گی۔ دیکھ بیٹا اس لیے آج تک میں نے ایک چوڑیا پہن رکھی ہے۔ بیٹا میرا آشیرواد تیرے ساتھ ہے، میرے دودھ کی لاج رکھنا، اپنا قدم پیچھے نہیں ہٹانا، اگر تو مر بھی گیا تو تیرا نام امر ہو جائے گا۔ اچھا میرے لال میرا آشیرواد تیرے ساتھ ہے، سمر چھیت میں تیری مجھے پراپت ہو۔ دیکھیے بیٹا یہاں سے تو پہلے سرسا کر گیا، تیرے بھیا من خان ہوں گے انہیں اپنے ساتھ لے لینا۔ تب ان دنوں کے لیے میں کب سے سوچ رہے کہ ایک دن میرے بیٹے شہری ہوں گے تو اپنے باپ کا بدلہ چکائیں گے۔ یا بھگوان ان بہنوں سے پوچھے جن کے ماں کا سندور نہیں ہے، ان بہنوں کے کیا ہو جاتی ہے؟ منگنی مدے بھائی بس